एक सर्जरी हुई है उनकी, ऑपरेशन हुआ है, उनको अडयाला जेल से निकाला गया। अडयाला जेल से निकाल के उनको इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल में, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज़, जो कि G8 में वाक़ है, बड़ा हॉस्पिटल है और इस्लामाबाद में रहने वाले सब जानते हैं। वहाँ पर ले जाया गया और वहाँ पे रात की तारीकी में उनकी सर्जरी की गई, उनका ऑपरेशन किया गया आँख का, और तफ़सीलात बिल्कुल नहीं बताई गईं और बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। उसका ज़रा जायज़ा लेंगे आपको। पहले तो आपको बता दें कि कल से ये परसों से खबरें आ रही हैं। सबसे पहले असदुल्ला खान साहब ने इस खबर को ब्रेक किया था और उन्होंने बताया था कि जेल में पिम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर्स के 3 विज़िट हो चुके हैं और उनकी आँख का मसला, जो कि काफ़ी अरसे पुराना था और तब से चला आ रहा था और उसको एड्रेस नहीं किया जा रहा था। और ये जब ट्रायल चल रहा था उस वक़्त की बात है। उस इश्यू को एड्रेस नहीं किया जा रहा था। इस दौरान मामला यकीनन ज़्यादा बिगड़ा और ज़्यादा बिगड़ने के बाद उसके बाद फिर 3 विज़िट हुए और जब डॉक्टर्स ने ये कह दिया कि इनका इलाज, जो इनकी सर्जरी है, वो जेल में मुमकिन नहीं है, क्योंकि जेल में वो सहूलियात मुयस्सर नहीं है और मुकम्मल तौर पर एक पूरा ऑपरेशन थिएटर चाहिए, तमाम वसाइल चाहिए, तमाम सहूलियात चाहिए और सिर्फ़ एक डॉक्टर का नहीं, बल्कि इसमें जो एनेस्थीसिया डिपार्टमेंट है, उनका भी रोल होगा, दीगर डॉक्टर्स का भी रोल होगा। तो इसको हम जेल में ऑपरेट नहीं कर सकते, क्योंकि डॉक्टर्स को ये कहा जाता रहा, प्रेशराइज़ किया गया कि आप जेल में ही ये सारा ट्रीटमेंट करें। लेकिन डॉक्टर्स ने इनकार कर दिया। उसकी वजह ये है कि हमारी जो बातचीत हुई है, उसमें इस बात का खदशा मौजूद था कि खुदा न खास्ता सर्जरी के दौरान, ऑपरेशन के दौरान कोई इश्यू हो गया, तो आँख की बीनाई भी जा सकती है और कोई और भी नुकसान हो सकता है इससे रिलेटेड, क्योंकि जब भी कोई सर्जरी की जाती है, तो उसमें सिर्फ़ ये नहीं होता कि आपने सिर्फ़ आँख का मसला है, तो सिर्फ़ आँख वाला डॉक्टर नहीं, बाकी भी हर सारी चीज़ें जो हैं, पूरी बॉडी जो है एक जुड़ी होती है और आपस में वेन्स इंटरलिंक होती हैं, बहुत सारे मामलात हैं, पेचीदा मामलात होते हैं। तो इसलिए डॉक्टर्स ने जब इनकार किया, तो फिर उनको हफ़्ते और इतवार की दरमियानी शब उनको लाया गया अडयाला जेल से पिम्स हॉस्पिटल, और अब उसकी तस्दीक हो चुकी है और असदुल्ला खां भी कर चुके हैं, एक और हमारे डॉन के रिपोर्टर हैं वो कर चुके हैं। जबकि मेरी अपनी बात हुई तो बहुत ही डरे-डरे, सहमे-सहमे थे जिनसे मेरी बात हुई, और चूँकि ये पहली बात बता दूँ कि पिम्स हॉस्पिटल आने से पहले एक मुकम्मल तौर पर कर्फ्यू का समा था पिम्स हॉस्पिटल में, और पूरे का पूरा एरिया जो है वो कॉर्डन ऑफ कर लिया गया था और वहाँ पे अनयूजुअल, जो मुझे बताया गया, गैर मामूली किस्म की नक़्ल व हरकत शुरू हो गई थी। फिर पुरअसरार जो लोग हैं वो आना शुरू हो गए, फिर सिक्योरिटी के हसार बनना शुरू हो गए और मुकम्मल तौर पर वो इलाका जो है वो बंद कर दिया गया, जिस एरिया में ये सारे का सारा ऑपरेशन। फिर उसके बाद डॉक्टर्स को ये अलर्ट किया गया कि एक इमरजेंसी ट्रीटमेंट है और इमरजेंसी ट्रीटमेंट के लिए आपने रेडी रहना है। उनको ये नहीं बताया गया कि ट्रीटमेंट किसका है, लेकिन मुख्तलिफ शोबों के डॉक्टर्स को सिर्फ ये बताया गया कि आपने अलर्ट रहना है और एक इमरजेंसी ट्रीटमेंट है। इमरजेंसी ट्रीटमेंट, और इसलिए उसको फिर उनको लाके, डॉक्टर्स को लाके बिठाया गया और तैयारी करवाई गई। सिर्फ एक डॉक्टर को पता था और कि इस नौइयत की सर्जरी है। बाकी डॉक्टर्स को, एनेस्थीसिया वाले को नहीं मालूम था कि पेशेंट कौन है, और इसी तरीके से दूसरे शोबे के डॉक्टर जो हैं उनको भी नहीं मालूम था कि पेशेंट कौन है। बहरहाल ये सारे का सारा पूरा वार्ड जो है, वो पूरा ब्लॉक, बल्कि कहना चाहिए पूरा ब्लॉक, वो कॉर्डन ऑफ था और वहाँ पे सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात किए गए। रात की तारीकी में फिर पेशेंट को लाया गया और वो जब पेशेंट ऑपरेशन थिएटर में पहुँचते हैं तो पेशेंट थे इमरान खान, इमरान अहमद खान नियाज़ी, और इसी नाम से उनका वहाँ पे इंदराज हुआ है, इमरान अहमद खान नियाज़ी के नाम से। और बाकायदा, क्योंकि वो प्रोसीजर होता है, वो ज़ाब्ते की कार्रवाई पूरी करनी होती है, वो ज़ाब्ते की कार्रवाई पूरी की गई और पूरी करके सारा रिकॉर्ड जो है, अ, जो हॉस्पिटल में एंट्री, ऑपरेशन, सर्जरी, थिएटर, ये सारे का सारा, और फिर उसके बाद क्योंकि
صبح تک وہ وہیں رہی ہیں، رات انہوں نے پمس ہاسپٹل میں ہی رات گزاری عمران خان نے، اور پھر صبح ان کو لے جایا گیا، اور پھر سارے کا سارا ریکارڈ جو ہے وہ لے لیا گیا، قبضے میں لے لیا گیا، اور کسی قسم کی جو انٹری ہے اور جو بھی ضابطے کی کارروائی تھی وہ سارا ریکارڈ جو ہے وہ بھی لے لیا گیا، اور ہاسپٹل جو تھا وہ مکمل طور پر فوج کی نگرانی میں تھا۔ یہ کنفرم اطلاع جو ہے وہ میں آپ کو دے رہا ہوں کہ مکمل طور پر فوج کی نگرانی میں تھا، اور ہمارے جو فوج سے سینئر فوجی افسر بھی جو ہیں، وہ سینئر فوجی افسر مراد ہے 1 اسٹار جنرل تک جو ہے وہ اس کی نگرانی کر رہے تھے اور سچویشن کو ہینڈل کر رہے تھے، اور ڈاکٹر اس کے بعد ہی جو پھر اگلا مرحلہ آتا ہے، اگلا مرحلہ آتا ہے کہ یہ ان کو انیستھیزیا بھی دیا گیا، اور انیستھیزیا لوکل انیستھیزیا دیا گیا، اور تاکہ یہ ٹریٹمنٹ جو ہوتا ہے یہ کیا گیا، میں کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ میں نے جو بات کی ہے تو اس میں میری یہ بتا دوں کہ کسی کے پیچھے نہ پڑ جائیں، اور میری بہرحال بات ہوئی ہے، اور انہوں نے وہ ساری سچویشن سے مجھے آگاہ بھی کیا ہے، اور انہوں نے زیادہ باریکی میں نہیں گئے، اور انہوں نے کہا کہ مکمل طور پر جی ہم نرغے میں تھے، اور کسی قسم کو کسی موبائلز ہمارے موبائل فون جو ہیں وہ سارے سیکورٹی فورسز نے لے لیے تھے، اور ہر طرح کا بندوبست، جیمر لگا دیے گئے تھے تاکہ کوئی کمیونیکیشن نہ ہو، مکمل طور پر جیمر لگے ہوئے تھے، اور سیکورٹی کا سخت ترین انتظام، جیمر لگے ہوئے تھے، موبائل فونز، ٹیلی فون لائنز جو ہیں جو انٹر کام ہے وہ بھی، اس کی بھی نگرانی کی جا رہی تھی کہ کوئی میسنجنگ نہ ہو جائے۔ تو اس کے بعد پھر جو اگلا مرحلہ آتا ہے جی، یہ فوج، ہماری ملٹری آفیشل جو ہیں، یہ انہی کی نگرانی میں سارا کچھ ہو رہا تھا، اور سول انتظامیہ جو ہے وہ بالکل دوسرے اور تیسرے درجے پہ آتی تھی، اور اس خبر کو مکمل طور پر مخفی رکھا گیا تھا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ جب تک پیشنٹ جو پہنچ نہیں گیا آپریشن تھیٹر میں، تب تک سوائے ایک ڈاکٹر کے کسی کو نہیں پتا تھا کہ پیشنٹ کون ہے، اور جب یہ سلسلہ ہو گیا تو عمران خان صاحب حشاش بشاش تھے۔ اگلی بات یہ بتا دوں کہ حشاش بشاش تھے، انہوں نے حال حوال پوچھا، گپ شپ لگائی، اور اور وہ مکمل طور پر جو ہے تو فٹ تھے۔ مجھے ایک سے زیادہ لوگوں نے یہ بتایا کہ جناب اتنے حوصلے میں ہم نے کبھی نہیں دیکھا کسی بھی کو، اتنے طویل عرصے کے بعد انہوں نے نکلا، اور انہوں نے ہلکی پھلکی گپ شپ بھی لگائی، لیکن چونکہ ڈاکٹرز کو پہلے سے بریف کر دیا گیا تھا کہ کسی قسم کی کوئی زیادہ فرینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور اندر بھی جو ملٹری آفیشلز ہیں، خواہ وہ ڈاکٹرز کے روپ میں تھے یا ادروائز تھے، وہ بھی اندر بھی موجود تھے، اور آپریشن کے دوران، سرجری کے دوران بھی وہ وہاں پہ موجود رہے، تاکہ کوئی ڈاکٹر جو ہے وہ عمران خان سے یا عمران خان کسی ڈاکٹر سے ذرا گپ شپ، کھلی گپ شپ نہ لگا سکے، اور کوئی پیغام رسانی کا نہ سلسلہ ہو سکے۔ یہ سب سے زیادہ ان کو یہ بھی ڈر لگا ہوا تھا کہ کوئی جملہ نہ بول دیں عمران خان صاحب، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے کہا جی کہ سب کا حال حوال پوچھا، ڈاکٹرز کا پوچھا، اور سچویشن کا پوچھا، اور اس طریقے سے انہوں نے گپ شپ لگاتے ہوئے مکمل طور پہ فٹ موڈ میں انہوں نے یہ سارا کام کروایا جی۔ تو اس کے بعد اس کے ساتھ ہی اب یہ سلسلہ، اگلی بات یہ ہے جی کہ فیملی کو بالکل انفارم نہیں کیا گیا کسی قسم کا، کیونکہ منگل کو کل یعنی کہ عمران خان صاحب کی فیملی ملاقات تھی، ان کو بھی ملاقات نہیں ہونے دی گئی، اور بشرا بی بی کی بھی ملاقات بند کی ہوئی ہے، فیملی ممبرس کو بھی ملاقاتیں نہیں ہونے دے رہی۔ کل تک نہیں بتایا گیا عمران خان صاحب کی فیملی کو، کل بھی جب عمران خان صاحب کی بہنیں جو ہیں وہ اڈیالہ جیل کے باہر موجود تھیں، تو ڈاکٹر عظمیٰ علیمہ خان، نورین نیازی صاحبہ، کسی کو نہیں پتا تھا کہ عمران خان صاحب کی کوئی سرجری ہوئی ہے، کیونکہ ہفتہ اور اتوار کے درمیانی شب یہ سارا سلسلہ ہوا ہے، اور سوموار کا دن گزر چکا تھا، اور یہ سارے کا سارا معاملہ تھا۔ اس طرح ایک ہوا ہے، بیرسٹر گوہر سے ملاقات کا کہا گیا کہ بیرسٹر گوہر کو ملاقات کی پیشکش کی گئی تھی، اور انہوں نے ملاقات نہیں کی، تو انہوں نے کہا جی کہ مجھے کسی قسم کی کوئی پیشکش نہیں کی گئی، اور
میں گیا اور پورا اپنا مقررہ وقت تک میں وہاں رہا 4 بجے تک، اور 4 بجے میں وہاں سے آ گیا۔ یہ جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، یہ ڈس انفارمیشن ہے۔ مجھے کسی قسم کی کوئی آفر نہیں ہوئی اور نہ ہی میں نے ریفیوز کیا، اور اگر مجھے آفر ہوتی تو میں فیملی ممبر سے ڈسکس کرتا، میں اپنی وہاں پہ موجود جو دیگر ہمارے وکلا ہیں ان سے ڈسکس کرتا، کیونکہ یہ کہا گیا کہ بیرسٹر گوہر نے اکیلے ملاقات سے انکار کر دیا تھا، اور اس بات کا امکان موجود ہے کہ وہ کیوں اکیلے جائیں، اور اس لیے کل بیرسٹر گوہر نے آج ان تمام خبروں کی تردید کی ہے کہ مجھے کوئی آفر کی گئی تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جی اگلی بات جو ہے، کل تک فیملی بالکل لا علم تھی۔ اب ذرا تھوڑا سا میں ایک اور خبر کی طرف جانے سے پہلے، وہ بھی جیل سے ریلیٹڈ ہی خبر ہے، اس خبر کی طرف جانے سے پہلے ایک اور خبر کا بھی ہم ذرا جائزہ لے لیتے ہیں، کیونکہ اب ذرا کمپیئر کرتے ہیں، کیونکہ یہ بہت رولا ڈالتے ہیں جی، کہ نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، مریم صاحبہ، زرداری صاحب کی جیل کیسی تھی۔ اب یہاں پہ شوکت خانم ہاسپٹل کے ڈاکٹر جو ہیں، فیصل سلطان ہیں، یوسف صاحب ہیں، سلیم یوسف ہیں، وہ باقاعدہ طور پہ کل بھی شوکت خانم کی طرف سے ایک ریکویسٹ آئی کہ ہمیں ایکسیس دی جائے اور ہمیں اس ٹیم میں شامل کیا جائے جس نے عمران خان صاحب کا جو معائنہ کر رہے ہیں، جو علاج کر رہے ہیں، کیونکہ ہماری تسلی کے لیے، فیملی کو بھی چاہیے ان کی تسلی کے لیے، اور یہ عمران خان جو ہے انتہائی ہائی پروفائل کیس ہے، اور ان کی خدمات پالیٹکس سے ہٹ کے ان کی خدمات بہت زیادہ ہیں، تو اس لیے انہیں کہا گیا کہ انہوں نے بھی کل ریکویسٹ کی، لیکن شوکت خانم ہاسپٹل کے ڈاکٹرز کو بھی عمران خان صاحب سے ملنے کی اجازت نہیں ہے۔ ایک طویل عرصے سے 1.5 سال ہو گیا ان کو ایکسیس نہیں دی جا رہی، اور نہ ہی پرائیویٹ ہاسپٹل سے کوئی ٹریٹمنٹ، نہ ہی انڈیپینڈنٹ بورڈ سے کوئی میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ ظاہر ہوئی ہے، وہ کوئی چیز شیئر نہیں کی جاتی، صرف فزیکلی جو فیملی ممبرز ہیں وہ بھی 3 مہینے ہو گئے ہیں ان سے ملاقات نہیں ہوئی، 3 مہینے سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، تو وہ ایک فزیکلی وہ انسان گیس کر سکتا ہے کہ صحت کیسی ہے۔ تو اس میں اب ذرا تھوڑا سا کمپیریزن کر لیتے ہیں کہ زرداری صاحب جب بیمار تھے، زرداری صاحب جب تھے قید میں، تو ان کو اسی پمز ہاسپٹل میں پورے کا پورا وارڈ جو ہے ان کو دیا ہوا تھا، زرداری صاحب کو، اور یہ خبریں زبان زد عام تھیں اور رپورٹ بھی ہو چکی ہیں کہ پورا کا پورا وارڈ جو ہے ان کے حوالے تھا، وہاں پہ ان کے کتے بھی ہوتے تھے، ان کے مہمان بھی ہوتے تھے، ان کے سارے گپ شپ بھی، اور پمز سے نکل کر زرداری صاحب ذرا گپ شپ لگانے بھی کہیں چلے جاتے ہوتے تھے، تو پورے کا پورا ایک وارڈ جو ہے وہ دیا ہوا تھا جس میں کئی کمرے، کوریڈور رائٹ لیفٹ پہ، آپ کو معلوم ہے میڈیکل وارڈ آپ نے دیکھے ہوں گے، تو پورے کا پورا وارڈ تھا، اور ان کو مکمل طور پہ تمام زندگی کی سہولیات میسر تھیں۔ یہ تو زرداری صاحب کا تھا، اور اس کے بعد زرداری صاحب اس وہیں سے، کیونکہ میں نے کیس بھی رپورٹ کیا ہوا ہے، ایس جی ایس کوٹیکنا کیس سپریم کورٹ میں تھا، تو زرداری صاحب کو وہیں سے لایا بھی گیا تھا سپریم کورٹ میں، تو وہاں پہ انہوں نے صرف ایک شکوہ کیا تھا کہ باتھ روم میں جو ہے وہ کیمرے لگائے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کہا تھا، انہوں نے کہا جی میرے باتھ روم میں کیمرے لگائے ہوئے ہیں، تو باقی کوئی اور شکوہ نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد نواز شریف صاحب وہ رہے ہیں، ابھی حال ہی میں رہے ہیں جیل میں، تو ان کے ساتھ ان کے جو نجی معالج ہیں وہ ان کے ساتھ ہوتے تھے، اور باقاعدہ طور پہ ڈاکٹر عدنان جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہوتے تھے اور ان کو لک آفٹر کرتے تھے، اور وہ ساری چیزیں دیکھتے تھے، اور پھر یہ ہے کہ درجنوں نہیں بیسیوں ملاقاتی جو ہیں وہ نواز شریف صاحب سے ملتے تھے، صبح سے لے کے شام تک ملاقاتیں جاری رہتی تھیں، ان میں ان کے پارٹی کے لوگ بھی تھے، ان کی فیملی ممبر بھی تھے، ان کے صحافی بھی تھے، سب کے سب یہ ہوتا تھا۔ اور پھر پلیٹلیٹس کے معاملہ جب ہوا تو باقاعدہ طور پہ سرکاری سطح پہ جو ہے فیصل واڑہ بھی انکشاف کر چکے ہیں، جاوید لطیف صاحب بھی انکشاف کر چکے ہیں، باقی لوگ بھی، کہ کس طریقے سے پلیٹلیٹس گرائے گئے، اور جانوروں کا خون لے کے، ان کے نمونے لے کے سارا کچھ، اور وہ بھی فوج کی نگرانی میں۔ یہ آپ کو بتا دوں کہ وہ بھی فوج کی نگرانی میں، جنرل باجوہ اینڈ کمپنی اس وقت مکمل طور پر اس پروجیکٹ کو لے کر چل رہی تھی، اور اس پروجیکٹ کو پایہ تکمیل کو پہنچانا تھا۔ تو یہ نواز شریف صاحب کی جیل تھی، اور وہاں پہ نواز شریف صاحب کسی سیل میں بند نہیں تھے، بلکہ ایک باقاعدہ طور پہ ایک کنال 500,000 گز کا ایک مکمل طور پہ اپارٹمنٹ کہہ لیں، ولا کہہ لیں، بلکہ ایک پراپر بیڈ روم، پراپر باتھ روم، پراپر ڈرائنگ روم، پراپر ڈائننگ روم،
इस तरीके से पूरे का पूरा एक था जी, विला था, एक कोठी थी जो कि दी हुई थी उनका उसके लिए, रिहाइश के लिए, और एसी-वेसी हर चीज़ सब लगे हुए थे, जिस पे इमरान खान साहब ने अमेरिका में कहा भी था, तो उन्होंने बता दिया था कि भई आप एयर कंडीशन लगे हुए हैं, आप मौजें कर रहे हैं, इसलिए मुझे पता है। तो ये सिचुएशन, तो डॉक्टर अदनान साहब जो हैं, उनके साथ होते थे और उनको मुकम्मल ज़िंदगी की तमाम सहूलियात मुयस्सर थीं और हर तरह से। और उसके बाद मरीम साहिबा के पास तो मोबाइल फ़ोन भी होते थे, और इमरान रियाज़ साहब ने इंकशाफ भी किया, आज तक उस खबर की तरदीद नहीं हुई कि जब उनकी जामा तलाशी लेने की कोशिश की गई, तो उन्होंने मोबाइल फ़ोन जो है वो नीचे रखा, ऊपर तकिया रखा और ऊपर खुद बैठ गई थीं। और ये मरीम साहिबा के जेल थे, और वहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि ये नवाज़ शरीफ साहब से जो सारी डील हुई, वो सीनियर फौजी अफ़सर जो हैं, वो बाकायदा तौर पे कोट लखपत जाते थे और वहाँ पे बैठ के मामला तय करते थे, और फिर उनको कैसे निकालना है, वो सारे का सारा प्लान बना था। तो नवाज़ शरीफ साहब की जेल आपको बता चुका, और उसके बाद प्लेटर्स गिराए गए, गिरा के फिर उनको कैसे पहुँचाया गया और उनको फिर कैसे निकाला गया ₹50 के एक बयान हल्फ़ी स्टाम्प पेपर पे। यही काम शहबाज शरीफ साहब का था जी। शहबाज शरीफ साहब बड़े ईज़ी, बेहतरीन उनके लिए जेल के इंतज़ामात थे, और मज़े से उन्होंने अपनी जेल में जो कैद है, वो गुज़ारी थी, जो भी गिरफ़्तारी थी उनकी, और उनके साथ भी सारे राब्ते में थे। तो ये तो है, उनके मुआलिज भी जाते थे, उनको पूल की सहूलत भी मौजूद थी, सब कुछ था। लेकिन इमरान खान साहब के साथ बिल्कुल एक दूसरा रवैया इख्तियार किया हुआ है। एक आम कैदी से भी बदतर सलूक उनसे किया जा रहा है, इमरान खान से। ये सब कुछ गैर कानूनी कैद-ए-तन्हाई, गैर कानूनी, गैर इंसानी सलूक, और फिर ये कि झूठे बेबुनियाद मुकदमात में उनको सज़ाएँ। फिर ऊपर अ, अदलिया का जबर, और अदलिया भी बिल्कुल मुकम्मल खामोश, और वो भी वहाँ पे भी इंतज़ामात कर लिए गए हैं, अपने पपेट्स ला के बिठा दिए गए हैं, और पपेट्स अब बैठे हैं और वो किसी किस्म की कोई हरकत नहीं कर रहे। तो ये कंपैरिज़न ज़रूर करना चाहिए कि जो इस वक़्त हो रहा है, और इमरान खान के लिए ना ही ज़ाती मुआलिज उनको एक्सेस दी जा रही है, ना उनके फैमिली मेंबर्स को मुलाकात की इजाज़त दी जा रही है, ना उनकी बेटों से बात करवाई जा रही है, और ना ही बुशरा बीबी के साथ मुलाकातें हैं, वो गैर सियासी हैं, घरेलू खातून हैं। उनसे भी या उनकी फैमिली ने कभी भी बाहर आके कोई गुफ्तगू नहीं की कि बुशरा बीबी ने ये पैगाम दिया है या ये दिया है, तो उन्होंने भी नहीं, उनकी भी मुलाकातें नहीं होने दी जा रही। तो ये सिलसिला इस वक़्त चल रहा है।